بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام گل حسن ہے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں۔ دوستو، اس ویڈیو کے ٹاپک ہے والیوم۔ اگر آپ لوگوں کا موبائل والیوم کم ہے یا آپ لوگوں کا موبائل جو ہے نا پرانا ہو چکا ہے، تو کرتے کرتے آپ لوگوں کا موبائل والیوم کم ہو جاتا ہے، تو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ ضروری والیوم ہے، ضروری اپلیکیشن ہے۔ میرا خود جو موبائل ہے، میرا خود موبائل کا والیوم بہت کم ہو چکا ہے۔ جب بھی میرا فاس کال آیا ہے تو میں کال نہیں سنوں گا، اس لیے کہ میرا جو والیوم ہے وہ بہت کم ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اس ویڈیو کو سٹارٹ سے اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ لوگ پورا بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آ جائے گا۔ تو آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، میرے بھائی، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں بل والا آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ ہر آنے والا ویڈیو آپ لوگوں سے مس نہ ہو جائے۔ سو میں امید کرتا ہوں آپ لوگ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کرو گے۔ تو چلو اسٹارٹ کرتے ہیں اپنا ٹاپک۔ دوستو، یہ میرا جو میرا پاس ایکسٹرا والیوم، یہ ایک اپلیکیشن ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، میں آپ لوگوں کے سامنے اسے اوپن کرتا ہوں۔ تو اس کا ہائی اسپیڈ ہے جو 200۔ ٹھیک ہے، اس کا فول 200 اسپیڈ ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، تو آپ دیکھ رہے ہیں دوستو، میں نے سب والیوم آپ لوگوں کے سامنے، اس طرح انٹرفیس نہیں ہوگا آپ لوگوں کے سامنے۔ جب آپ لوگ یہ اوپن کرے تو آپ لوگوں سے کچھ پرمیشن مانگے گا، تو آپ لوگوں نے وہی دے دینا ہے۔ جب بھی آپ لوگ اپنا والیوم کا بٹن فل کرے، تو آپ لوگ جب بھی آپ لوگوں کے پاس کال آئے گا یا کوئی چیز آپ لوگ سننا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ بالکل اچھی طرح سے سن سکتے ہیں، بالکل ہائی اسپیڈ سے آپ لوگ وہ سن سکتے ہیں۔ یہ چھوٹی سی ٹریک آپ لوگ انشاءاللہ بالکل ہیلپ فل ہوگا۔ اگر یہ ہیلپ فل ہے تو ویڈیو لائک کیجیے، اگر پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے تمام دوستوں میں۔ اگر چینل پر نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔